النساء ولكن من جمع المذكر السالم الى جمع المؤنث السالم ونون النسوه. شیخ صاحب ایک بہت ہی ضروری اور اہم نقطہ بیان فرما رہے ہیں کہ میری جو گفتگو ہے یہ سب کی سب مردوں کے لیے بھی ہے اور عورتوں کے لیے بھی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ بعد میں عورتیں احتجاج کریں کہ ہمارے لیے تو شیخ نے کچھ نہیں کہا، بلکہ اب شیخ کہہ رہے ہیں کہ جو کچھ میں نے کہا اس میں عورتیں بھی پوری طرح شامل ہیں. Brothers, please be seated. Inshallah, there will be translation into English after a few minutes. Bismillah ta'ala. Please be seated. شیخ صاحب کلمہ نہیں پڑھائیں گے جب تک بھائی بیٹھ نہیں جائیں گے. براہ کرم سب سے گزارش ہے کہ بیٹھ جائیں. پلیز براہ کرم سب سے گزارش ہے کہ بیٹھ جائیں. بس هذه العبارة بس هذه عبارة زايدة ولا لا؟ أعلنتم؟ نعم أعلنتم. السلام عليكم، كيف حالكم؟ طيب، هذا الحمد لله يريد أن يسلم وهذه منة عظيمة إن شاء الله، فنسأله أولاً هل أنت مقتنع بتعاليم الإسلام؟ Are you satisfied with the teaching of Islam? Yes, I accept Islam. I accept one God. Yes. I accept Muhammad. أنا أؤمن على توحيد الله سبحانه وتعالى ورسالة المصطفى صلى الله عليه وسلم. Five days praying. وأيضا أنا أتفق بالصلوات الخمس. الحمد لله. وإيتاء الزكاة. الحمد لله. I accept fasting. وصوم رمضان. الحمد لله. I accept pilgrim to Mecca. وأيضا الحج إلى بيت الله. ما شاء الله. الحمد لله. And I accept fasting. هل أنت مجبر أو مكره؟ Are you under pressure of someone? Are forced to accept Islam? Willingly you want to accept. الحمد لله. إذا قل أشهد أن لا إله إلا الله. You read. أشهد أن لا إله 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 إلا الله وحده وحده لا شريك له وأشهد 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 أن محمدا عبده عبده ورسوله. الله أكبر. الله أكبر.